الحمدللہ عید کے لیے تیار ہو گیا ہوں اور ہاں جی گائز الحمدللہ میں اعتکاف بیٹھا ہوا تھا اس لیے آپ کو بلاگ نہیں آ رہے تھے یوٹیوب پہ تو ابھی میں نے ایک بلاگ اپلوڈ کیا ہے رمضان کا 18 رمضان کا اس کے بعد میں اعتکاف بیٹھ گیا تھا 21 کو اس کے بعد ابھی بھائی جان چاند رات ہے اعتکاف میں اٹھ چکا ہوں اور الحمدللہ سینچری اسپورٹس کلب پہنچ چکے ہیں تو 10 دن آپ کو انتظار کرنا پڑا اور اب میں جا رہا ہوں جی کٹنگ کروانے اب میں آپ کو کٹنگ والی شاپ پہ ہی جا کے ملتا ہوں چلیں میں کٹنگ والی شاپ پہ پہنچ چکا ہوں اور میں نے ان کو پہلے اپائنٹمنٹ میری بک ہے تو آج شام کی بک کی اپائنٹمنٹ عشاء کی نماز کے بعد تو ابھی میں آ چکا ہوں جی انڈی کارٹس نمان بھائی کے پاس چلتے ہیں السلام علیکم نمان بھائی وعلیکم السلام کیا حال ہے رمیز بھائی میری اپائنٹمنٹ تین آپ کے پاس بک جی بھائی جی اس کے بعد آپ کے نمبر ٹھیک ہو گیا بس رش بہت ہے لیکن پہلے میں اپائنٹمنٹ بک کروائی تھی اس لیے ذرا مجھے جلدی ہو جائے گا تو ابھی کٹنگ ہے پہلے میرے اپائنٹمنٹ سے پہلے تھوڑا سا چاند رات ہے جی چل رہا ہے اس کے بعد اب آگے ہاں جی گائز الحمد للہ میری باری آ چکی ہے الحمدللہ کٹنگ کروا لیا نمان بھائی سے آپ نے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا کیسا لگ رہا ہے اس کے بعد ابھی بوائز دو اور آ چکے ہیں وہ کٹنگ کروا رہی ہیں اور اس کے بعد یہ بھی بات کرنی ہے جی اعتکاف بیٹھا ہوا تھا 10 دن پورے اس لیے معذرت بہت بہت بلاگ نہیں آ رہے تھے میرے اور آپ نے ضرور ہے بہت مس کیا ہوگا تو اعتکاف بیٹھے میں بہت زیادہ مزہ آیا ہے بہت زیادہ دینی جو باتیں دینی باتیں مجھے اسلامی باتیں نہیں پتہ تھیں وہ بہت مجھے علم ہوا ہے اسلامی باتوں کا اس کے بعد باقی کٹنگ وغیرہ کروا لی ہے ہاں جی گائز الحمدللہ عید کے لیے تیار ہو گیا ہوں اور آپ نے کمنٹ باکس میں لازم بتانا کیسا لگ رہا ہوں اور اب میں جا رہا ہوں جی مسجد اب میں آپ کو مسجد میں جا کے ملتا ہوں تو باقی جی کٹنگ وغیرہ کروا لی تھی اور اس کے بعد اب لک کیسی لگ رہی ہے آپ نے کمنٹ باکس میں لازم بتانا اس کے بعد جا کے تکبیر پڑھتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر یہ والی ساری میں آپ کو سناتا ہوں ابھی اور مسجد میں پہنچ چکا ہوں تقریباً تھوڑا سا سفر رہ گیا میں آپ کو مسجد جا کے ملوں حضرات گرامی اہل ایمان اہل اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے خوشی کے دو تہوار رکھ دیے ہیں
ایک کا نام عید الفطر ہے اور دوسرے کا نام عید الاضحیٰ ہے عید الفطر اہل ایمان تب مناتے ہیں جب رمضان المبارک گنتی کو مکمل کر لیا جائے 29 یا 30 دن کے روزے رکھے جائیں اور شوال کا چاند نظر آ جائے تو عید الفطر منائی جاتی ہے عید الفطر کے لیے نبی علیہ السلام نے جو طریقہ اور جو عبادات بیان کی ہیں آج کے دن قرآن پڑھا ہے آپ نے پورا ایک ماہ قرآن سنا ہے آپ نے پورا ایک ماہ قرآن پہ غور کیا ہے بتلاؤ قرآن تمہیں کہہ کیا رہا ہے قرآن پاک تمہیں تعلیم کیا دے رہا ہے حضرات گرامی قرآن پاک کا خلاصہ یہی ہے تین باتیں ہیں وہ صرف تین باتیں نہیں ہیں بلکہ وہ تین قاعدے ہیں تین اصول ہیں جنہیں اگر ہم اپنی زندگی میں اپنا لیں تو یقیناً ہماری زندگی میں تبدیلی آ سکتی ہے ہماری زندگی میں انقلاب آ سکتا ہے ہم جنت کے راستے پہ چل سکتے ہیں ہاں جی گائز الحمدللہ عید ہم نے ادا کر لیا اور آپ نے خطبہ بھی سنا ہوگا اور میری جو میں نے تکبیر پڑھی ہے عید کی وہ بھی آپ نے سنی ہوگی اس کے بعد الحمدللہ آپ سب کو بہت بہت عید مبارک اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ کی عبادات قبول فرمائے جو آپ نے روزے رکھے رمضان میں ہاں جی گائز الحمدللہ ابھی میں نے مغرب کی نماز ادا کر لی ہے عید سوتے ہوئے گزر لیا اور کچھ نماز وغیرہ پڑھی ہے ساتھ ساتھ اور اس کے بعد ہاں جی گائز الحمدللہ جو کرکٹ کا پلان تھا وہ کینسل ہو گیا تھا اس کے بعد آج یہ عید کا دوسرا دن تو کل الحمدللہ جمعۃ المبارک ہے سارا واش کر لیا اس اس کے بعد یہ کچھ حال کا سین ہے